बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों, बहनों, बेटों, बेटियों, दोस्तों। आपको पता है रबी-उल-नूर शरीफ शुरू हो चुका है। ये पहला अशरा है उसका, और सरकार पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तज़कार पाक दुनिया भर में हो रहे हैं। मिलाद के जुलूस निकल रहे हैं, महफ़िल उशाकान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु मुनक़्क़िद कर रहे हैं। तो इस मौके पे मैंने सोचा कि आपको ये भी बता दूं कि रसूलुल्लाह सल्लम का ज़िक्र पाक जो है वो पहली जो कुतुब थी आसमानी या गैर आसमानी मजहबी किताबें दुनिया की तमाम, उनमें रसूलुल्लाह का ज़िक्र है। हम देखते हैं कि हज़रत दाऊद की ज़बूर हो, हज़रत मूसा की तौरात हो, हज़रत ईसा की इंजील हो, और इसके अलावा ज़रतुश्त की अविस्ता हो, हिंदुओं के कुरान हो, ऋग्वेद हो, फिर इसी तरह हज़रत बुद्ध के फरमान हो। और दौर हाज़र में एक बहुत अहम किताब जो है वो काल की अवतार हिंदुस्तान में एक जो है पंडित डॉक्टर पंडित वैद प्रकाश उपाध्याय इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर, उन्होंने भी लिखी है, और बेशुमार किताबें हैं। लेकिन मैं इसको बाई पार्ट्स आपकी खिदमत में पेश करूँगा। आज पहले नंबर पे मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि सॉन्ग्स ऑफ सोलोमन, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जो रसूलुल्लाह सल्लम की शान बयान की है, और ये जो ओल्ड टेस्टामेंट में ये मौजूद है, जहाँ उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किंग सोलोमन सॉन्ग ऑफ सॉन्ग्स इसको कहते हैं, ये बाइबल में है। उसमें पहले मैं इंग्लिश में पढ़ूँगा अपने नौजवानों के लिए, और फिर इसका मैं तर्जुमा भी पेश करूँगा उर्दू में, और ताकि हमारे उर्दू खान तबके को भी समझ आए। मज़ा आ जाता है ये पढ़ के, ऐसे लगता है जब ये पढ़ें कि हज़रत पीर शाह रहमतुल्लाह अलैह की वो जो मशहूर नात है, अज सिख मित्रां दी वधेरी है, क्यों दिलड़ी उदास गनेरी है, लू भी शौक चंगेरी है, अज नैना ने लाइयाँ क्यों चढ़ियाँ। ये सारी जो है ना आगे वो मैं आपको बताऊँगा कि ऐसे लगता है कि हज़रत पीर शाह रहमतुल्लाह अलैह की रूह कहीं हज़रत सलमान जब ये नात पढ़ रहे थे हुजूर की तो आस पास थी। अब ये ओल्ड जो है अपनी बाइबल उसमें से मैं पढ़ रहा हूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, माई बिलवर्ड इज़ वाइट एंड रूडी, द चीफेस्ट अमंग 10,000. His head is as the most fine gold, his locks are bushy and black as a raven, his eyes are as the eyes of doves by the rivers of waters washed with milk and fitly set. His cheeks are as a bed of spices, as sweet flowers. His lips like lilies dropping sweet smelling myrrh. His hands are as gold rings set with the beryl. His belly is as bright ivory overlaid with the sapphires. His legs are as pillars of marble set upon sockets of fine gold. His countenance is as Lebanon, excellent as the cedars. His mouth is most sweet, he is altogether lovely. This is my beloved and this is my friend, O daughters of Jerusalem. अब इसमें मैं आपको ये ऑथोराइज वर्शन है जी बाइबल का, जिसको किंग जेम्स वर्शन कहते हैं, ये उसमें से किंग जेम्स वर्शन से मैंने पढ़ा। अब इसका मैं तर्जुमा उर्दू में पढ़ना चाहता हूँ अपने बहनों भाइयों के लिए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मेरा महबूब सुर्ख़ व सफ़ेद है, वो 10,000 में मुमताज़ है, उसका सरे अनवर खालिस सोना है, उसकी जुल्फ़ें पेश दर पेश और कव्वे सी काली हैं, उसकी आँखें उन कबूतरों की मानिंद हैं जो दूध में नहा कर लबे दरिया तमकनत से बैठे हैं, उसके रुखसार फूलों के चमन और बिल्लिसान की उभरी हुई क्यारियाँ हैं, उसके होंठ सोसन हैं जिनसे रकीक मुर टपकता है। ये रकीक मुर एक मुर बहुत आला दर्जे की जो है ये परफ्यूम और खुशबू होती है, वो मुर उसको कहते हैं। उसके हाथ ज़बरदस्त से मुरस्सा सोने के हल्के हैं, उसका पेट हाथी दांत का काम है जिस पर नीलम के फूल बने हुए हैं, उसकी टांगें कुंदन के पायों पर संगे मरमर के सतून हैं, वो देखने में लबनान और खूबी में रश्के सरू है, यानी उनका कद जो है उसमें रश्के सरू है, कद मुबारक आपका। उसका मुंह अज़ला शीरी है, हाँ वो सरापा इश्क अंगेज़ है। ए यरूशलेम की बेटियों, ये है मेरा महबूब, ये है मेरा प्यारा। और इसमें ख़ास तौर पे जो तर्जुमा सही है वो ये है कि उन्होंने वहाँ लिखा हुआ, हिज आइज़ आर एज़ द आइज़ ऑफ डव्स बाई द रिवर्स ऑफ वाटर वॉश्ड विद मिल्क एंड फिटली सेट।
تو اس کا صحیح ترجمہ یہ بنتا ہے کہ اس کی آنکھیں ان فاختاؤں کی آنکھوں جیسی ہیں جو پانی کی ندیوں کے کنارے بیٹھی ہوں، یہ دودھ میں دھلی ہوئی ہوں اور نہایت متناسب انداز میں پیشانی کے جوف میں رکھی ہوں۔ اب یہ ساری جو انہوں نے بیان فرمائی ہیں، اب پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی وہ نعت آپ ذہن میں لائیں کہ مکھ چن بدر شاہ ثانی ہیں، متھے چمک دی لاٹ نورانی ہیں، کالی زلف تے اکھ مستانی ہیں، مخمور اکھیں ہن مد بھریاں، اس صورت نوں میں جان آکھاں کہ جانے جہان آکھاں، سچ آکھاں تے رب دی میں شان آکھاں، جس شان تو شانہ سب بنیاں۔ اور یہ ساری نعت جو ہے یہ لگتا نہیں آپ کو کہ اسی کا ترجمہ ہے جو سیدنا سلیمان علیہ السلام نے جو فرمائی ہے۔ تو اسی طرح سیدنا سلیمان علیہ السلام کے علاوہ حضرت داؤد نے بھی زبور کے 45 میں جو ہے سبق اس میں فرمایا ہے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنی آدم میں سب سے زیادہ حسین قرار دیا، آپ کے کلام کی شیرینی اور فصاحت و بلاغت کا ذکر کیا اور آپ کو ہمیشہ کے لیے مبارک بتایا ہے، اور آپ کی زبردست قوت اور جہاد اور فتوحات کا ذکر ہے، سچائی، حلم اور صداقت کو آپ کی اقبال مندی کا ذریعہ اور آپ کے ہاتھوں سے عظیم الشان معجزات کا ذکر ہے۔ فرمایا کہ امتیں تیرے سامنے زیر ہوں گی، تیرا تخت عبدالآباد ہے، تیری سلطنت کا عصا راستی کا عصا ہے، تیرا ہر لباس خوشبوؤں سے مہک رہا ہے، تیری معزز خواتین میں شہزادیاں ہیں، اور آخر میں فرمایا میں نسل در نسل تیرے نام کی یاد کو قائم رکھوں گا، اس لیے امت عبدالآباد تا تیری شکر گزاری میں ہے۔ یہ کنگ جیمز ورشن کے مطابق جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان جو ہے وہ حضرت داؤد علیہ السلام بھی بیان فرما رہے ہیں۔ اب میں آپ کو ایک اور بہت ہی ایمان افروز جو ہے وہ چند باتیں بتانا چاہتا ہوں۔ اب اس میں دیکھیے کمال ہے کہ اوسطا میں زرتشت کا یہ بیان ملتا ہے۔ حضرت زرتشت فرماتے ہیں میں نے دین کو مکمل نہیں کیا، میرے بعد ایک اور نبی آئے گا جو اس کی تکمیل کرے گا، اور اس کا نام رحمت للعالمین یعنی ساری کائنات کے لیے رحمت، باعث رحمت ہوگا۔ اسی طرح جو قرآن ہے ہندوؤں کے، اس میں جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارے ملتے ہیں، جس میں ایک قرآن میں لکھا ہوا ہے بہرحال آخری زمانے میں ایک شخص ریگستان کے علاقے میں پیدا ہوگا، اس کی ماں کا نام قابل اعتماد اور باپ کا نام اللہ کا غلام ہوگا۔ آپ سمجھیں سیدہ آمنہ اور سیدنا عبداللہ، اور وہ اپنے وطن سے شمال کی طرف جا کر بسنے پر مجبور ہوگا، اور پھر وہ اپنے وطن کو متعدد بار 10,000 آدمیوں کی مدد سے فتح کرے گا، اور جنگ میں اس کی رتھ کو اونٹ کھینچیں گے، اور وہ اونٹ اس قدر تیز رفتار ہوں گے کہ آسمان تک پہنچ جائیں گے۔ اس میں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج مبارک کی طرف بھی اشارہ ہے۔ اب میں نے آپ کو بتایا کہ سیمیٹک اور نان سیمیٹک جتنے ریلیجن ہیں سب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے، حتیٰ کہ حضرت بدھ جو تھے انہوں نے تو یہ فرمایا، اپنے ایک شاگرد کو بتایا کہ وہ ہوں گے بڑے عالی نسب ہوں گے، ان کا خاندان بہت بڑا ہوگا، وہ صادق ہوں گے، وہ امین ہوں گے، اور وہ ایسے علاقے میں پیدا ہوں گے جہاں پہ کھجوروں کے درخت ہوں گے، اور وہ صحرا کا عالم ہوگا جہاں پہ وہ ہوں گے، اور ان کے بدن سے خوشبو ہوگی، اور وہ اتنے سخی ہوں گے کہ کسی کو نہ نہیں کریں گے۔ سب باتیں تو بدھ کو ان کے جو شاگرد تھے کہ انہوں نے کہا جی یہ باتیں تو کسی میں بھی ہو سکتی ہیں، تو ہم کیسے پہچانیں گے کہ جو آنے والے بڑا بدھ ہوگا، وہ بڑا رہنما ہوگا، اس کی کوئی خاص خوبی بتائیں۔ تو بدھ نے جو بتائی وہ کمال کی بات ہے۔ انہوں نے کہا بیٹا ایک خوبی میں بتاتا ہوں جو صرف انہی کی ہوگی، کسی دنیا میں نہیں ہوگی۔ ہی وڈ بی آل لائٹ، وہ اپنے سر سے لے کر پائے اقدس تک نور ہی نور ہوگا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے وہ نور مبارک جو ہے وہ بدن جو ہے آپ کا نور مبارک، اس کی طرف اشارہ ہے۔ تو یہ باتیں جو ہے یہ آج پہلا میں نے اس پہ جو اپنا گزارشات آپ سے کی۔ اگلی جو میں گزارش کرنے والا ہوں وہ بڑی کمال کی بات ہے، اور وہ آپ پڑھیں گے تو یا سنیں گے آپ جب یہ، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو محبت رسول جو ہے وہ آپ کے سینوں میں اور آپ کے قلب و ذہن میں ٹھاٹھے مارے گی۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا اللہ تعالیٰ ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت اور لامحدود فدائی نصیب فرمائے۔ نعرہ مل کے لگائیں گے پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔